بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا نہیں ٹنکی بنائی دیا نہیں بونڈری ہے بل سمٹانو ٹنکی بنائی ٹنکی میں پانی استعمال سن مارو ہے نا روڈ موٹر کر روڈ موٹر کر ابھی تو چالو اچھا ایک آدمی سو سو کیبل کھولتا جاؤ صحیح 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 پکڑو پہلے کیبل کو سیدھا کروا لو اور باندھ بس سیدھا نہیں رہے گا نہیں نہیں بس یہ آہستہ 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 رکھو خراب کرے گا